ایک شخص حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ، وہ کون سا بدترین عمل ہے جس کو روزے میں کرنے سے اللہ پاک سب سے زیادہ ناراض ہوتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی انسان اس انسان پہ ظلم کرے جس کا سہارا اللہ پاک کے سوا کوئی نہ ہو، اور جب کوئی انسان کسی غریب کا دل دکھائے اور وہ پلٹ کے اسے جواب نہ دے سکے، اور جب کوئی انسان اس انسان کو تکلیف دے جو اپنی تکلیف کا حال بیان نہ کر سکے، کیونکہ جو انسان اپنے دکھ کا اظہار نہیں کرتا اپنی تکلیف کا انتقام نہیں لیتا، تو اس کا انتقام اللہ لیتا ہے۔